बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर लुबना शौकत। स्टडीज़ मेरी सोशल साइंसेस के फील्ड एजुकेशन में है। आज मैं एक टॉपिक पर बात करना चाहूँगी जो कि हमारे सोशल साइंसेस का यानी सोसाइटी का ह्यूमन बिहेवियर से मुतालिक टॉपिक है, और ये टॉपिक है पेट्रियटिज़म के बारे में, मुहिब्ब वतन होने के बारे में। मुहिब्ब वतन यानी हम अपने वतन से मोहब्बत करें, अपने मुल्क से प्यार करें। और अपने मुल्क से प्यार हम किस तरीके से कर सकते हैं, उसमें बहुत सारे तरीके होते हैं कि हम अपने मुल्क में जिस तरीके से हम अपने घर से मोहब्बत करते हैं उसी तरह हम अपने मुल्क से मोहब्बत करें। अगर हम इस बात पर गौर करें कि हमारा घर एक छोटा यूनिट है, उसके बाद हमारी कम्युनिटी उससे बड़ा यूनिट है जो हमारा घर है, उससे बड़ा यूनिट जो है वो हमारा सिटी है, उससे बड़ा यूनिट हमारा प्रोविंस है, उससे बड़ा यूनिट जो है वो हमारा कंट्री है, और कंट्री जो है वो हमारा मेन घर है या बड़ा हमारा मेन हमारी वॉल है जिसके अंदर हम सब रहते हैं। अगर हमारा कंट्री सेफ है, अगर हमारे कंट्री के अंदर कंडीशंस अच्छी हैं, तो हमारे छोटे यूनिट्स जो हैं वो भी सेफ़ होंगे और वो भी बेहतर होंगे। मुझे मालूम है कि हम सब लोग अपने वतन से मोहब्बत करते हैं और मुख्तलिफ़ तरीके से उसका इजहार भी करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वतन से मोहब्बत से मुतालिक अगर हम मिलकर उसके बारे में एक इयादा करें, उनके बारे में थोड़ा सा सोचें और गौर करें, तो अगर कहीं कुछ चीज़ें मिस हैं तो हम उनको इम्प्रूव कर सकते हैं। उसमें सबसे पहली बात जो है वो ये है कि हमें जो है, जैसे हम अपने घर को साफ़ सुथरा रखते हैं, उसमें ये कि हम जहाँ भी अपनी कम्युनिटी में, अपने सिटी में, प्रोविंस या अपने मुल्क में जाएं, वहाँ भी हम चीज़ों को साफ़ सुथरा रखें। साफ़ सुथरा रखने का बड़ा आसान सा तरीका है। अगर हमें करीब कोई गार्बेज का या कूड़ा फेंकने का कोई बॉक्स नहीं नज़र आता या डब्बा नहीं नज़र आता, हमें अपने बैग में कोई भी ऐसा शॉपिंग बैग या कोई भी इस तरह का जो है वो चीज़ रखनी चाहिए जिसके अंदर हम अपना कूड़ा डाल के रख दें। मतलब हम पिकनिक करने गए हैं और वहाँ करीब ही अगर जो है वो कूड़ा फेंकने का डब्बा पड़ा है, तो सबसे बेहतर है कि हम उस सारे कूड़े को जमा करें और उस डब्बे में डालें। अच्छा, इसमें यह कि हमें अपने बच्चों या अपने साथ मौजूद लोगों को लेसन देने की या बताने की ज़रूरत नहीं होती। जब ये काम हम खुद करेंगे तो खुद ही हमारे बच्चे, हमारी कम्युनिटी के लोग और हमारे इर्द गिर्द के लोग इस चीज़ का एहसास कर लेंगे। मुझे याद है कि जब मैंने अपनी बेटी को कहा कि हमने पिकनिक के बाद ये सारा गार्बेज इकट्ठा करना है और हमने डस्टबिन में डालना है, तो उसने मुझे कहा कि मामा नेक्स्ट और भी लोग यहाँ पर बैठे हुए थे, वो गए हैं तो उनका गार्बेज वहीं पड़ा हुआ है, तो हमारा तो बहुत थोड़ा सा गार्बेज है, अगर हम इसको जस्ट यहाँ से साफ़ कर देंगे तो इतना सारा गार्बेज जो और पड़ा हुआ है, इतना सारा कूड़ा जो और पड़ा हुआ है, वो तो साफ़ नहीं होगा, तो हमारा एक अपना गार्बेज उठाने से क्या फ़र्क पड़ने वाला है। तो मैंने उसको बताया कि नहीं, आज हम सोचेंगे, हमें और भी लोग देखेंगे, फिर वो सोचेंगे, और उसके बाद हर फर्द सोच के अपना अपना कूड़ा या गार्बेज जो है या तो एक शॉपिंग बैग में इकट्ठा कर लें और जब डब्बा मिले वहाँ फेंक दें, या ये कि फौरी तौर पर फेंकेगा, लेकिन हमने ये नहीं सोचना कि दूसरा नहीं कर रहा, हमने नहीं करना। हम स्टार्ट करें और हम ये सोचें कि हमने करना है, हमने इस कूड़े को जो है वो डस्टबिन में डालना है। सबसे पहली बात ये कि हमने कूड़ा जो है वो डस्टबिन में डालना है। दूसरी बात ये कि हमें जो है वो अपने घर में, जैसे हम वॉश करते हैं, अपने घर को धोते हैं, हमें अपना घर साफ़ सुथरा नज़र आना चाहिए, तो उसमें हम पानी ज़्यादा वेस्ट ना करें। इंटरनेशनली रिसोर्सेज जो हैं वो पानी के बहुत कम होते जा रहे हैं, और यही इशू जो है वो हमारे मुल्क में भी दरपेश है। तो उसमें यह है कि पानी जहाँ ज़रूरत है बहुत ज़्यादा कि वो चीज़ें पानी के बगैर वॉश नहीं हो रही, वहाँ तो पानी यूज़ करें। अदरवाइज़ डैम्प क्लोथ, थोड़ा सा गीला कपड़ा यूज़ कर लिया जाए, या जैसे हम कहते हैं कि क्लीनिंग के लिए जिसको हम पोंछा कहते हैं, या ये कि हम जो है वो गीला कपड़ा जो है वो लगा लेते हैं, तो वो लगा लेना चाहिए, वो ज़्यादा बेहतर है। और जहाँ ज़्यादा डस्ट है या ज़्यादा मसला है वहाँ पे पानी इस्तेमाल करें। इससे एक तो ये फ़ायदा होगा कि पानी के रिसोर्सेज ज़ाया नहीं होंगे, और दूसरा ये कि हम अपना घर तो साफ़ कर लेते हैं, और जब स्ट्रीट में पानी चला जाता है तो जो लोग हमारे घर में वापस आ रहे हैं या स्ट्रीट से गुज़र रहे हैं, वो उन सब के स्ट्रीट वाले जो गुज़र रहे हैं उनके कपड़े ख़राब होते हैं और उनके लिए पैदल गुज़रना मुश्किल है। और जब हमारे घर में सब लोग वापस आ रहे होते हैं, हमारे ही घर के अफराद, तो उनके जो जूते हैं उनसे भी वो डस्ट वापस आ रही होती है। अच्छा, इसमें तीसरी चीज़ ये है कि हमें प्लांटेशन करनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं। पौधे लगाने से एक तो ये होगा कि इन्वायरमेंट कूल होती है, गर्मी कम होती है, और दूसरा ये कि ये पौधों की जड़ें जो हैं वो मिट्टी को अपने अंदर ग्रिप कर लेती हैं और डस्ट भी कम होती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब डस्ट का कम होगी, जब गर्मी कम होगी, हमारी इन्वायरमेंट क्लीन होगी, तो हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। लेकिन सिर्फ पौधा लगाना नहीं है, लगाने के बाद उसकी हमने खुद से केयर करनी है, और केयर करने के लिए हमने ये नहीं कहना कि जी आप पानी दे आएँ या बच्चे को कह दें
ہم انہیں کہیں کہ لیٹس موو، ہم چلتے ہیں، چلو آؤ ہم پودوں کو پانی دیں. تو اس میں یہ کہ یہ ہیبٹ جب ہم خود اپنائیں گے تو ہمارے بچے، ہماری کمیونٹی کے لوگ ہمیں دیکھ کے خود بخود جو ہے وہ چیزوں کو خیال کریں گے. اور وہ بھی یعنی صرف لیسن نہیں دینا، پریکٹیکلی بھی ہم نے یہ کام کرنا ہے. اس کے بعد نیکسٹ چیز آ جاتی ہے کہ ہمیں اس قسم کے وہیکل، اس قسم کے ٹرانسپورٹ یوز کرنی چاہیے جو کہ دھواں نہ دیتی ہو زیادہ. ہمیں جتنا ممکن ہو پیدل چلیں. پیدل چلنا ہماری صحت کے لیے بھی بہت اچھا ہے. اور اگر ہم پیدل نہیں چل پاتے تو کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ بائسیکل کی اور خود بائسیکل کی عادت ڈالیں. ہم جب خود بائسیکل یوز کریں گے یا پیدل چلیں گے، ہمارے بچے بھی یا ہماری کمیونٹی کے دوسرے لوگ بھی دیکھ کر یہ اور اسی طرح یوز کریں گے. اور پھر یہ کہ اگر ہمیں بہت مجبوری ہوتی ہے، لانگ ڈسٹینس ہوتے ہیں کہ ہم نے بائک یوز کرنی ہے، ہم نے گاڑی یوز کرنی ہے یا کوئی بھی ٹرانسپورٹ یوز کرنی ہے، تو اس وقت یوز کریں جب ہمیں اشد ضرورت ہو، اور ایسی ٹرانسپورٹ یوز کریں جو زیادہ دھواں نہ دیتی ہو. کیونکہ یہ جب انوائرمنٹ کلین ہو جائے گی تو یہی انوائرمنٹ ہماری صحت کے لیے اچھی ہوگی. یہ ہم اپنے ملک سے محبت کس طرح کر رہے ہیں کہ ظاہری بات ہے کہ اپنے ملک سے محبت اپنے آپ سے محبت ہے. اور اپنے آپ سے محبت جو ہے وہ کس طرح ہے کہ ان چیزوں کے ذریعے ہم یہ محبت یا ان چیزوں کا اظہار کر رہے ہیں. اس کے بعد آ جاتا ہے ایک اور سٹیپ. وہ سٹیپ یہ ہے کہ اپنے جتنی بھی ہمارے پاس پیسے ہیں یا منی ہیں، اللہ میاں کی مہربانی ہوتی ہے کہ وہ ہمیں پیسے دے رہے ہیں، ہمیں منی دے رہے ہیں، ہماری انکم ہوتی ہے، لیکن ہم اتنے ہی پیسے خرچ کریں کھانے پر، ڈریسنگ پر جس کی ہمیں ضرورت ہے. جو پیسے اور جو کھانا جو ہے وہ ہمارے پاس زیادہ ہے یا جو کپڑے ہمارے پاس زیادہ ہیں، وہ ہم اپنے ارد گرد نیڈی لوگوں کو اس طریقے سے ان کی ہیلپ کر دیں کہ ان کی انا بھی رہے اور ان کی ہیلپ بھی ہو جائے. ہم ایک بات کے بارے میں سوچیں کہ ہم ایک ایسی انوائرمنٹ میں باہر نکلیں جہاں پہ لوگ بیمار ہوں، جہاں پہ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہ ہو، جہاں پہ لوگوں کے پاس جو ہے وہ پہننے کے لیے کپڑے نہ ہوں. ہم کسی اچھی شاپ سے کھانا کھا کر باہر نکل رہے ہوں، کتنی تکلیف ہوتی ہے. اور سوچیں کہ یہ تکلیف ہمیں ذہنی بیمار کرتی ہے. تو ہم صرف کھانا، ایک اچھی شاپ سے کھانا یا اچھے کپڑے پہننا وہی کافی نہیں ہے، بلکہ اپنی انوائرمنٹ کو کلین کرنا، نیٹ کرنا، اور اپنی انوائرمنٹ میں موجود ان لوگوں کے لیے جو کہ نیڈی ہیں، جن کو ضرورت ہے، ان کی رسپیکٹ اور ان کی انا کا خیال کرتے ہوئے ان کی ہیلپ کرنا بھی بہت ضروری ہے. کیونکہ خود سوچئے کہ اگر باہر ڈسٹ ہو، باہر کوڑا ہو، باہر جو ہے وہ چیزیں، اتنا پانی سڑکوں پر آیا ہوا ہو گھر دھونے کی وجہ سے کہ دلدل بنی ہوئی ہو، لوگ غریب ہوں، بیمار ہوں، کیا ہم باہر نکلیں گے تو ہم خوش رہ سکیں گے؟ ہمارا موڈ ہیپی ہوگا، ہمارا ذہن ہیپی ہوگا، ہم مطمئن ہوں گے؟ ہم مطمئن نہیں ہو سکتے. کیونکہ اچھا کھانا جو ہے یا اچھا ڈریس پہننے کے ساتھ ساتھ اچھا موڈ، اچھی انوائرمنٹ، اچھی ہوا جس کے اندر اچھی آکسیجن ہو، کلین اور گرین علاقہ ہو، لوگ خوش ہوں، لوگ مطمئن ہوں، تو اس سے ہماری صحت پر اور ہمارے موڈ پر اور ہمارے ذہن پر اثر پڑتا ہے. اور جب سب کچھ اچھا ہوگا تو ظاہری بات ہے کہ ہمارا ملک بھی اچھا ہوگا. تو یہ ایک طریقے سے اپنے ساتھ بھی پیٹریٹزم ہے، اپنے ساتھ بھی محبت ہے اور ملک کے ساتھ بھی محبت ہے. اچھا، اس میں اگر ہم ایک ایگزامپل ذہن میں رکھیں کہ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ گھروں میں جب کوئی بھی چیز کھائی جاتی ہے یا کھانے کا ٹائم ہوتا ہے تو اگر گھر پہ امی ابو نہیں ہیں یا بڑے بہن بھائی نہیں ہیں یا چھوٹے بہن بھائی جو گھر پہ نہیں ہوتا، تو ہم فوری طور پر یہ کہتے ہیں کہ یہ کھانا، یہ چیز ڈھک کر صاف ستھرے برتن میں اس کو ڈھک کر اس بہن بھائی کے لیے، امی ابو کے لیے، یا والد کہتے ہیں والدہ کے لیے یا بڑے بھائی کے لیے جو گھر پہ نہیں ہے یا جاب کے سلسلے میں کہیں گئے تو وہ آئیں گے تو ان کو نیٹ کلین یہ کھانا اس طرح ملے گا. تو ذرا غور کریں ہم اس بات پر کہ ہم پیرنٹس ہونے کے ناطے، ٹیچرز ہیں، کمیونٹی کے ممبر ہیں، خود ینگ لوگ ہیں، ہم اپنی اگلی جنریشن کو کیا دے رہے ہیں؟ ہم ان کو پلیٹ میں رکھ کے صاف ستھرا کھانا دے رہے ہیں، یا اگر ہم گاربیج پھیلائیں گے، اگر ہم درخت نہیں لگائیں گے، اگر ہم پانی ضائع کریں گے، اگر ہم اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال نہیں کریں گے، تو اس صورت میں یہ کہ ہماری اگلی جنریشن کو صرف پیسے نہیں چاہیے. پیسوں سے جو ہے وہ سمجھیں کہ ایک گھر میں ایک اے سی لگ گیا، ایک گھر میں اچھے کپڑے پہن لیے، آپ نے اچھا کھانا کھا لیا، لیکن کیا ہم ہر وقت اپنے گھر میں بند رہ سکتے ہیں؟ ہم ایک سوشل اینیمل ہیں. ہم جو ہے ہمارے زندہ رہنے کے لیے دوسرے لوگوں سے ملنا، بات چیت کرنا، اسکول جانا، جاب کرنا، فرینڈ سے ملنا، پکنک کرنا، گھومنا پھرنا، یہ سب شامل ہے. تو پیسوں سے جو ہے وہ ہم ایک اچھی انوائرمنٹ نہیں خرید سکتے. وہ اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جی ہم پیسے جمع کر لیں، پیسے چاہیے، لیکن پیسوں کے ساتھ ساتھ ہم جب اپنے بچوں کے لیے صاف ستھرا کھانا ان کے آنے کے وقت کے لیے جمع کر کے ایک پلیٹ کے اندر صاف ستھرا ڈھک کے رکھ دیتے ہیں، بالکل اسی طرح یہ سوچیے کہ ہم نے
اپنے فیوچر کے لیے ینگسٹر سوچیں، اپنے فیوچر کے لیے پیرنٹس سوچیں، اپنی نیکسٹ جنریشن کے لیے جب یہ بچے بڑے ہوں گے، ٹیچرز سوچیں کہ ہاں ہم نے ان اسٹوڈنٹس کے لیے اور اپنی جنریشن کے لیے سب کمیونٹی ممبرز یہ مل کے سوچیں کہ یہ سب کچھ ہم ڈھک کر اپنی نیکسٹ جنریشن کو دینے کے لیے کر رہے ہیں، کیونکہ جتنا بہتر انوائرمنٹ ہم انہیں دیں گے اتنا ہی زیادہ ان کا فیوچر جو ہے وہ سیف ہوگا، اور جب ان کا فیوچر سیف ہوگا لا محالہ ہمارا کنٹری سیف ہوگا، اور کنٹری میں جو ہے وہ ہیلتھ کی کنڈیشنز، لوگوں کی پاورٹی کم ہو جائے گی، وہاں پہ سب ہیپی نظر آئے گا، انوائرمنٹ کلین ہوگی، ہم جو ہے وہ بہت ساری بیماریوں سے بچ جائیں گے، صحت اچھی رہے گی، اور جب یہ سب کچھ ہوگا تو لا محالہ ہمارے ملک میں ایک صحت مند، کہتے ہیں نا صحت مند جسم جو ہے اسی کے اندر ایک صحت مند دماغ ہوتا ہے، تو صحت مند دماغ ہوگا تو سب کچھ جو ہے وہ ایک بیٹر پیٹرن پہ چلے گا، چاہے وہ ایجوکیشن سے ریلیونٹ ہے، چاہے وہ میڈیکل سے ریلیونٹ ہے، چاہے وہ انجینئرنگ سے ریلیونٹ ہے، بہتر سائنٹسٹ، بہتر ٹیچرز، بہتر انجینئرز، بہتر ورکرز، بہتر ہر لحاظ سے جو ہے وہ انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ تو مجھے امید ہے کہ ہم سب مل کر اس چیز کے بارے میں جو ہے وہ غور کریں گے، اور انشاءاللہ ہم اپنے ملک سے محبت کا اظہار اس انداز میں کریں گے جو کہ اصل میں اپنے آپ سے محبت کا اظہار ہے۔ تھینک یو۔